بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو اس ٹوٹے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ یوٹیوب سے کسی بھی ویڈیو کو ڈیلیٹ کیسے کر سکتے ہیں۔ جسٹ آپ نے یوٹیوب اسٹوڈیو میں آ جانا ہے اور ڈیلیٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس جتنی بھی ویڈیو وہ شو ہو جائیں گی، جسٹ آپ نے یوٹیوب اسٹوڈیو میں آنا ہوگا آپ کو۔ تو آپ لوگوں کے پاس جو ہے ڈیش بورڈ جب وہ اوپن ہو جائے تو آپ لوگوں نے ویڈیوز میں آ جانا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے ویڈیو کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لینا ہے۔ جیسے کہ یہاں سے میں اس ویڈیو کو جو ہے وہ ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، سپوز کر لیں، اور یہاں سے آپ نے اس کو ٹک کر چیک کرنا۔ چیک کرنے کے بعد مور آپ کو ایکشنز نظر آ رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے مور ایکشن پر کلک کرنا ہے۔ تو جسٹ یہاں سے اس پر کلک کیا تو اس کے بعد ڈاؤن لوڈ اور ڈیلیٹ فار ایور ہے، تو ڈیلیٹ آپ فار ایور پر کلک کریں تو آپ کے پاس یہ ویڈیو جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو جائے گی۔ لیکن یہاں اگر آپ کسی اسپیسیفک ویڈیو کو سرچ کر کے کہیں سے دیکھ کر کرنا چاہتے ہیں ڈیلیٹ، تو وہ کیسے کر سکتے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کیونکہ یہاں جگہ بہت ساری ویڈیو ہزاروں میں ویڈیوز ہوتی ہیں اور اس میں صرف لاسٹ جو ہے 50 تک آپ شو کر سکتے ہیں، پہلے 30 ہوتے ہیں اس کے بعد آپ 50 جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور سرچ کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ آپ سرچ کر کے اسپیسیفک فلٹ کرنا چاہتے ہیں ڈیلیٹ، تو یہاں فلٹر کا آپشن آ رہا ہے، تو آپ لوگ اس پر کلک کریں۔ اور اگر کاپی رائٹ کلیم والی ویڈیو کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اس پہ آئیں، یا کاپی رائٹ کلیم کو سلیکٹ کریں، اور اس کے بعد آپ لوگ مور ایکشن میں اس طرح بھی آپ لوگ ویڈیو کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اور بہت سارے آپشن ہیں جس کے تھرو آپ لوگ یہ ویڈیو کو ڈیلیٹ کر، ابھی آپ کو ڈیلیٹ کر کے بھی میں ویڈیو جو ہے دکھاتا ہوں، تو کسی ایک اسپیسیفک ٹاپک کے اوپر جو میں ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں اس کو کرتے ہیں۔ تو جسٹ اس کو میں دوبارہ یہاں لے آتا ہوں، اور یہاں دیکھیں کاپی رائٹ کلیمز والی ڈسکرپشن کے ساتھ میڈ فار کیڈز جو ہے بنائی گئی ہیں اس کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ مونیٹائزیشن میں سے کسی کی قسم کو ڈیلیشن مطلب مونیٹائز ہوئی ہے نہیں، اس کے مختلف آپشن آپ کو دیکھنے کو، مطلب کہ کوئی لمیٹڈ ہے، ناٹ مونیٹائزڈ ہے، یا مونیٹائز ہے، جو بھی یہاں سے ڈیلیٹ کریں۔ جیسے کہ میں یہاں سے سرچ کر لیں، اپلائی کرتا ہوں اس پر لمیٹڈ جو ویڈیو، اس کو کسی کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں دیکھیں اس طرح بھی آپ کرتا ہوں، میں آپ کو ویڈیو کو ڈیلیٹ، لیٹس سپوز میں اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، یہ والا جو ویڈیو ہے آپ لوگ یہ دیکھ سکتے، اس کو میں ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، تو یہاں مور آپشن پر میں کلک کر لوں گا، کلک کرنے میں ڈیلیٹ فار ایور پر جو ہے وہ کلک کروں گا۔ اس کے بعد آئی انڈرسٹینڈ دیٹ، تو اس کو پرمانٹلی میں ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، تو میں نے یہاں چیک کر دیا، اور اس کے بعد ڈیلیٹ فار ایور ہمیشہ کے لیے میں اس کو ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، تو میں نے اس کو چیک کر دیا۔ اب کچھ ہی منٹس یا سیکنڈس بھی کچھ ٹائم یہاں لگے گا، اور اس کے بعد یہ ویڈیو ڈیلیٹ ہوگا۔ جیسے یہ بھی ڈیلیٹ ہوتی ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، تھوڑی دیر ویٹ کر لیتے ہیں۔ اس پہ آپ لکھو کسی اور یعنی کہ ٹیب وغیرہ آپ جو ورک کرنا چاہتے ہیں آپ ساتھ کرتے رہیں، اور اس کے بعد یہ آپ کی ویڈیو آٹومیٹکلی، یہ تھوڑا سا ٹائم لیتی ہے، یہ فوراً نہیں ڈیلیٹ ہوتی، تھوڑا ٹائم لے لیں۔ اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ ویڈیو واٹ از دا نیم آف دس اینیمل پارٹ ون کے نام سے ہے، تو یہ بھی یہاں سے ڈسپیئر ہو۔ اور دوسری چیز یہ دیکھیں، میں نے یہ ٹائٹل کے تھرو اس کو جو ہے وہ سرچ کیا، اور اس کے بعد اس کا نیم، اور اس کے بعد اس کو ڈیلیٹ کیا، تو آپ کسی بھی حساب سے نہ کسی کوئی ویڈیو اسپیسیفک ٹائٹل کے حساب سے آپ کو لگ رہا ہے کہ اس نام سے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوگی، یا ڈسکرپشن کے حساب سے، جیسے بھی آپ لوگ اس کو سرچ کر کے کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 101 ویڈیو سکسیزفلی ڈیلیٹڈ، یہاں یہ آپشن جو آپ کو دیکھنے کو اپیئر ہوا تھا، اور اس کے بعد ویڈیو بھی غائب ہو چکی ہے، اور وہ آپشن بھی۔ تو اس طرح آپ ویڈیو کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں ویڈیو ہیلپ فل، اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ